ياسين القرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. السلام عليكم ناظرين کرام. ناظرین کرام آپ نے سنا یہ بزرگ جو اپنا گھر کا پتہ تک بھول گئے اور ان کو یہ بھی نہیں پتہ مجھے کہاں جانا ہے میں کہاں رہتا ہوں, لیکن اللہ کا کلام کس بہترین انداز سے پڑھ رہے ہیں, ماشاء اللہ سن کر مزہ آ گیا. اور آپ کو کیسا لگا ہمیں کومنٹ کر کے ضرور بتانا. آج کل لوگ صحیح سالم ہونے کے بعد بھی قرآن کریم کو نہیں پڑھتے اور قرآن کریم کو سیکھنے کی کوشش نہیں کرتے, یہ بڑی حماقت کی بات ہے. دوستو, قرآن کریم کو پڑھنا چاہیے اور اس پر عمل کرنا چاہیے. ان بزرگ سے سبق حاصل کرے کہ یہ سب کچھ بھولنے کے بعد اللہ کا کلام کس بہترین انداز میں پڑھ رہے ہیں. یہ ویڈیو بنگال کی ویڈیو ہے, یہ دماغ کے مریض ہیں اور اپنا دماغی توازن کھو چکے ہیں, لیکن اللہ کا کلام پھر بھی بہت بہترین انداز میں پڑھ رہے ہیں. آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہیں گے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں, اور ان کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو جلد سے جلد صحت عطا فرمائے کہ یہ اپنے گھر والوں میں پہنچ جائیں. ایسے ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں.